زہرا ہائے زہرا زہرا ہائے زہرا زہرا تیری تربت پہ ہے کیسی اداسی ہے زہرا سزا دی ہے تیری تربت پہ ہے کیسی اداسی ہے زہرا تیری تربت پہ ہے کیسی اداسی ہے جلتا ہوا دروازہ کیوں دستور زمانے میں زہرا سی نہیں ہوگی دستور زمانے میں زہرا سی نہیں ہوگی 18 برس سن ہے بالوں میں سفیدی ہے زہرا تیری تربت پہ سرحانے ہیں زینب بھی سرحانے ہیں دنیا کو نبی زادی اب چھوڑ کے جاتی ہے عظیم میں اٹھ جاتے تھے جس کے لیے سردار جوانان جنت ہے پسر ان کے زہرا سے کوئی مادر ہم نے زہرا پہ ستم کی جب روداد لکھی ناصر زہرا پہ ستم کی جب روداد لکھی ناصر اس وقت قلم رو
اداسی ہے